अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यू वाचिंग अपफ्रंट विद मोना आलम। पार्लिमानी मामलात तो बहरहाल इस वक्त ज़ेरे इल्तिवा ही आ चुके हैं, क्योंकि जब तक नंबर्स पूरे नहीं हो जाते हुकूमत अपनी कानून साजी के साथ आगे नहीं बढ़ेगी। लेकिन मईशत के जो हालात हैं नाज़रीन, वो भी इस वक्त बड़े टेस्टिंग किस्म के कुछ मामलात हैं जो कि मुआशी तौर पर चल रहे हैं, तो उन हवाले से भी बात इंशाल्लाह रहेगी। लेकिन कानून साजी करना क्या इस वक्त मुल्की मफाद में है, मुल्की हक में है? क्योंकि जो हुकूमती अलाइंस है वो तो यही कह रहे हैं कि मुसव्विदा कहाँ से आया है, जहाँ से आया है वो कहते हैं हम ही ने बनाया है मुसव्विदा, इसमें कोई अभाम ना रखा जाए। और उसका मकसद ये है कि सिविल केसेस से हटकर जो अदालतें हैं, पॉलिटिकल केसेस से हटकर अदालतें जो हैं वो सिविल केसेस की जो एक अंबार लगा है और जो भरमार लगी हुई है उनकी तरफ अपनी थोड़ी तवज्जो करें और सियासी केसेस से थोड़ा एक टाइम ऑफ मिले अदालतों को। तो गोया इसके लिए एक अदालत अलग से अगर कायम की जा रही है, उसमें कबाहत क्या है, एक्सटेंशन का मामला जो है वो कितना ज़ेर गौर है और कितना नहीं है, बहुत सारे मामलात हैं। और जो पॉलिटिकल कंसेंसस एट लार्ज है, क्या वो भी एट स्टेक आ गया है, मज़ीद एट स्टेक आ गया है? जैसे कि जो डेवलपमेंट्स 8 सितंबर के जलसे के बाद से हुई हैं, क्योंकि खान साहब ने भी जो अपना एक जैसे कहते हैं ना सियासी दर्जा हरारत और जो उनका बयानिया है उसका लेवल अप वो मज़ीद जो है वो करते जा रहे हैं। पूरे मामले पे बात करने के लिए एक बहुत एक डेकोरेटेड ओपिनियन हमारे साथ इस एक्सक्लूसिव नशिस्त में है जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। वेरी वार्म वेलकम सर। बहुत सारे मामलात हैं ज़ाहिर है जो इस वक्त ज़ेर डिस्कशन है। आपकी भी मुलाकात एक मौलाना फजलुर रहमान साहब से गुज़िश्ता रोज़ रही। ये फरमाइएगा, अब जो पार्लियामेंट करने जा रही है एक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बन जाए, कोई कबाहत आप समझते हैं इसमें कोई है? वरना कुछ लोग इस व्यू के मालिक हैं कि इसको रबर स्टैंप की तरह यूज़ किया जा रहा है पार्लियामान को और मुसव्विदा कहीं और से आया जा रहा है। ये व्यू नहीं है, ये हकीकत है। आप रात के अंधेरे में कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कर रहे हैं जो किसी ने देखी भी नहीं है। क्या आप क्या करना चाहते हैं मुल्क के साथ? क्या आप अकले खोल लें कि आप जो चाहे मर्जी को आइन को अमेंड कर लें? किसी को उस पर बात कहने का भी हक नहीं है। कॉन्स्टिट्यूशन बड़ा मुश्किल डॉक्यूमेंट होता है हमारा, एक बड़ा एक्सप्रेसिट और बड़ा डिटेल डॉक्यूमेंट है जो कॉन्स्टिट्यूशन है, और ये कंसेंसस से बना हुआ है। इसमें अवाम का कंसेंसस भी था, सियासी जमातों का कंसेंसस भी था। तो आपने इसमें अगर तरमीम करनी है तो तरमीम लाकर अवाम के सामने रखें। उसको महीना, 2 महीने, 3 महीने, जितना अरसा भी चाहिए उसको डिबेट होने दें पब्लिक डोमेन में। उस पर लोग ओपिनियन भी लिखेंगे, ऑप-एड्स भी आएंगे, उसमें एडिटोरियल्स भी आएंगे, उसमें डिबेट्स भी होंगी टीवी पर। उसके बाद और कानून बेहतर हो जाएगा, जो भी आप करना चाहते हैं बेहतर हो जाएगा। फिर आप पार्लियामान में लाएं, वहाँ उसको डिबेट किया जाए, दोनों हाउसेज में 2 महीने का टाइम रख लें, 3 महीने का रख लें, डिबेट कर लें। उसके बाद बात को आगे चलाएं। ये रात के अंधेरे में ये जो आप कानून बना रहे हैं, ये जुडिशरी को ख़त्म कर देगा, इस मुल्क में ख़त्म कर देगा। आपका जो इदारा बाकी रह गया है, जो जुडिशरी के अंदर जो हालात है वो आज भी अच्छे नहीं हैं, लेकिन ये तो मुकम्मल तौर पे जुडिशरी को एक मुलाजिम बना देगा एग्जेक्टिव का। इस मुल्क की जुडिशरी एग्जेक्टिव के ताबे होगी। जो गवर्नमेंट की तरफ से इस पे हम जब यही सवाल उनसे उठा रहे हैं कि बार्स ने भी इसको चैलेंज भी कर दिया है, पास नहीं हुआ, लेकिन अभी भी बार्स जो है वो चैलेंज कर चुकी हैं इस चीज़ को कि ऐसी कोई कानून अगर आता है तो या तो उसको रोका जाए या फिर सदर को दस्तखत करने से रोक दें अगर पार्लियामेंट पास भी कर दे तो। ये बताइएगा, वो गवर्नमेंट की साइड के लोगों से हम पूछते हैं तो गुज़िश्ता रोज़ भी उन्होंने हमारे प्रोग्राम में फरमाया, नंबर 1 कि ये जुडिशरी को मज़ीद मुस्तहकम करेगा, स्ट्रेंथन करेगा, और नंबर 2 कि अब तो ये कंसेंसस की तरफ वो कहते हैं हम ये ले जा रहे हैं, इसके ऊपर डिबेट भी करेंगे, सब कुछ करेंगे, विच विल ऑल्सो इंक्लूड PTI एंड योर गुड सेल्फ ऑल्सो एज ऑब्वियसली मेंबर पार्लियामेंट। मैं मेंबर पार्लियामेंट नहीं हूँ। स्ट्रेंथन करेंगे तो कानून है कहाँ पे? दिखाया किसी को कानून आपने? मैंने कल आपने नहीं देखा? मैंने हुकूमत के बेंच के लोगों से बात की जी, कई से, अपोजिशन से बात की, हुकूमती वज़रा से बात की, किसी ने कानून, सेनेटर से बात की, किसी ने कानून नहीं देखा हुआ। आप पास करने जा रहे हैं। वो तो कह रहे हैं कि ये कायमा कमेटी से भी होके आया है और ऐसी कोई बात ही नहीं है कि हमने नहीं देखा। कौन सी कायमा कमेटी में? मैंने कायमा कमेटी के मेंबरान से भी पूछा है, उन्होंने भी नहीं देखा, किसी ने नहीं देखा। वो कहते हमें कभी एक मसला दिखाते थे, थोड़ी देर बाद दूसरा होता था। कल इस मुल्क की तारीख में 5 दफ़ा कौमी असम्बली को बुलाकर आईनी तरमीम पास करने की कोशिश की गई। जी, आपने मुल्क को मजाक बना लिया है। क्या ऐसी उजलत है? क्या कहीं जा रहे हैं आप? मतलब एक अजीब माहौल मुल्क के अंदर पैदा कर दिया है।
आप इस पढ़ लें इस मसवदे को। जुडिशरी इसके बाद कोई जुडिशरी नहीं रहेगी। अच्छा, जो एग्जीक्यूटिव चाहेगा वही होगा। उस पे बिल्कुल आप सही आप फरमा रहे हैं कि प्रॉब्लम ये आ रही है कि एक जो इस पूरी अदालत का जो जज होगा वो एडवाइस पे, प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस पे सदर अपॉइंट करेंगे, लेकिन इसी वजह से मातहत हो गई ना, जुडिशरी की इंडिपेंडेंस खत्म हो गई एक आम फहम ज़बान। मुझे ये बता दें, हुकूमत बता दे, ये हुकूमत, पिछली हुकूमत, उससे पिछली हुकूमत, पिछली 5 हुकूमतें, कौन सा काम का बंदा उन्होंने किसी पोस्ट पे अपॉइंट किया है? ये आप किस से सवाल कर रहे हैं? सिर्फ मौजूदा पीडीएम हर हुकूमत से? अच्छा, बता दें कोई काम का आदमी उसने हुकूमत के किसी ओहदे पर, जज तो छोड़ दें, आपने अपॉइंट किया, आपने जज मुकर्रर करने, पार्लिमान फैसला करे, ओपन उस शख्स का स्क्रूटनी हो, लाइव टीवी पर, वहां पर पब्लिक के लोग भी आकर सवाल कर सकें उस आदमी से, तुम्हारी क्या काबिलियत है, तुम्हारी क्या अहलियत है। आप माशाल्लाह क्योंकि एक नई जमात को भी स्टेयर कर रहे हैं, तो ये आप एक अच्छी प्रपोजिशन है कि जो भी आप कहते हैं, जो भी आईनी ओहदे पे आए या जो भी जज आए किसी भी अच्छे ओहदे पे, या जज जो है उसकी उम्र 65 साल तक या 62 साल तक उसने जज रहना है। हाँ। तो इसलिए आप उसको स्क्रूटनी तो करें कि ये आदमी है कौन। वरना हमारी जो जमातें, सियासी जमातें हैं, ये सेनेटर बनाती हैं। अब अगर सेनेटर देख लें असेंबली में किस किस्म के सेनेटर लाए हैं, सेनेट के अंदर किस किस्म के, जबकि टेक्नोक्रेट्स की जगह है ये। जी नहीं, किसी की भी जगह है। आप जो लोग लेकर आए हैं, क्या वो सेनेट में बैठने के काबिल हैं? ये आपका ट्रैक रिकॉर्ड है। यही जज भी आप बनाएंगे। फिर आप उन में से कमजोर तरीन शख्स को चीफ जस्टिस बनाया करेंगे। हाँ, जो ऑप्शंस होंगे जो एक पैनल डिसाइड करेगा। चलिए, आज की हुकूमत तो बहुत पारसा हुकूमत है, वो ये गलतियां शायद नहीं करेगी, उसका दावा तो यही होगा ना। लेकिन कल कोई गलत हुकूमत आ गई, हाँ, फिर क्या करेंगे? जो अवाम की मैंडेट ना रखती हो तो वो क्या करेगी? इसलिए आप मजाक मत बनाए मुल्क का। जो आज का निज़ाम ये भी दुरुस्त नहीं है जज लगाने का और जज आगे ले जाने का। सर, एक और बात है 63A के हवाले से जो अपेरेंटली इस ड्राफ्ट में मौजूद है कि अगर किसी बंदे ने फ्लोर क्रॉस किया है या अपनी पार्टी पॉलिसी के खिलाफ वोट डाला है, आपको पता है पिछला जो गुज़िश्ता सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला था, जब हमजा शहबाज साहब चीफ मिनिस्टर बने थे, तो उस पर उन्होंने बाकायदा अदालत ने, उस वक्त की जो अदालत थी उमर अता बंदयाल साहब के तहत, फॉर्मर चीफ जस्टिस, उन्होंने कहा था कि वो वोट भी काउंट नहीं होगा। अब इन्होंने ये जो नई तरमीम है उसके तहत 63A की अगर कोई मुखालफत होती है तो वोट कहते हैं वो काउंट कर लें, फिर बाद में उस बंदे को सजा दे दें, लेकिन उसका वोट तो काउंट करें ना। हाउ डू यू सी दिस रिकमेंडेशन? जो अपना ज़मीर बेच दे, हाँ, जिस जमात ने उसको असेंबली में भेजा है उसके खिलाफ वोट कर दे, हाँ, यानी आप ये कह रहे हैं कि गद्दार का वोट काउंट कर दें, बाद में उसको खैर है, कोई बात नहीं, हाँ, सजा दे दें बाद में। जी जी। देखिए, पार्लिमानी जमहूरियत में कुछ मामलात पर मेरी नज़र में, कुछ लोगों का ख्याल है हर मामले में ये बात भी दुरुस्त हो सकती है, लेकिन कुछ मामलात में वोट आपका नहीं होता, वो पार्टी का होता है। पार्टी का होता है। जो पार्टी डायरेक्शन है वो आपका वोट है। आप ये तरमीम ये कर रहे हैं कि तुम दे देना वोट, पर बाद में तुम्हें यार बचा लेंगे, कहीं और से इलेक्ट करा देंगे, उस वक्त के लिए चलें आप थोड़ी सजा भी खा लें। इसमें ये लिख देना कि जो ये वोट करेगा वो पता हयात नाअहल हो जाएगा, ये लिख दें, ये लिख दें। हाँ, नहीं ऐसी कोई बात ये भी गलत है, मैं इसमें भी एग्री नहीं करता हूँ। मैं कहता हूँ कुछ तो अब आप अपना काम निकाल लेंगे, हाँ, लोगों को खरीद कर डरा धमका कर, यही कोशिश है ना जी। आप ये कह रहे हैं कि हम लोगों को डरा धमका कर, कल एक हुकूमत आएगी, वो अपोजिशन के 40 बंदे पकड़ के उनको डरा धमका के आईनी तरमीम कर लिया करेगी। उनको बाद में यार तुम्हारे बेटे भांजे को हम दे देंगे सीटें वीटें, तुम आ जाओ, फिर क्या करेंगे आप? सही बात है। ये हमेशा जब आईन बने, कानून बने, आगे को देखना पड़ता है कि हो क्या रहा है मुल्क में, आपने करना क्या है। ये फरमाइएगा सर, आपकी जब मौलाना साहब से मुलाकात हुई है, वो भी क्योंकि एक उस कैफियत में है कि वो ना इस साइड का वोट दे रहे हैं ना उस साइड का, वो अभी भी गवर्नमेंट वाले अपने होप्स इनके ऊपर लगाए हुए हैं कि शायद वो मनाने में कामयाब हो जाएंगे मौलाना साहब को। वहीं दूसरी तरफ PTI वाले उनकी शुक्रिया अदा कर रहे हैं, शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने वोट नहीं दिया। देखिए, ये शुक्र, मैं मौलाना साहब से मेरा, आप भी मिले हैं, हम असेंबली में 1988 में इकट्ठे आए थे। मैं मौलाना साहब उस वक़्त से उनकी शफकत है, उनकी मेहरबानी रही है, मैं उनसे किसी और मामले में मिलना चाहता था। अच्छा, आप इसके अलावा किसी मामले नहीं, मैं तरमीम से मेरा कोई ताल्लुक नहीं। तरमीम को मैं इसको रिजेक्ट करता हूँ। ये तरामीम इस तरह नहीं होती। आप समझते हैं आपके पास अददी अक्सरियत, आप तरमीम कर लें, लेकिन ये मुल्क के निज़ाम की मजीद तबाही का बायस होगी ये तरमीम। इस तरह तरमीम करना, रात के अंधेरे में चोरों की तरह, मुल्क इस तरह नहीं चलते।
تو بہرحال وہاں پر ہم گئے تو وہاں پر حکومت کے اپنے مفتی صاحب چیف منسٹر صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے, سابقہ پرائم منسٹر کاکڑ صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے. تو ہم نے آپس میں گپ شپ کی. ترمیم کے بارے میں میں نے یہی کہا, میں کہ جی اجلت میں ترامیم نہیں کرنی چاہیے, اجلت ہے کیا. بہرحال باقی ڈبیٹ وہ ایسی گپ شپ وہاں ہوتی رہی. اس کے بعد جو حکومتی ٹیم تھی انہوں نے مذاکرات کیے علیحدہ کمرے میں آپ مولانا صاحب سے. نہیں وہ اپنے بات کرنے آئے تھے. ہم نے کہا بالکل آپ بات کریں. ہم نے کہا ہم اٹھ جاتے ہیں کہ نہیں ہم دوسرے کمرے میں چلے جاتے ہیں. اور اس کے بعد پھر ہم نے مولانا صاحب سے اپنی جو گفتگو کرنی تھی وہ کی. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ مولانا صاحب جیسا سیاستدان اس ملک میں نہیں ہے, جو حالات کو سمجھتے ہیں, جو معاملات کو سمجھتے ہیں, جو ہر چیز کا وزن جانتے ہیں, جو راستہ بھی نکالنا جانتے ہیں. میری نظر میں یہ انہوں نے ذکر نہیں کیا, نہ یہ میری رائے ہے کہ آج مولانا صاحب مشکل میں ہیں. مولانا صاحب مشکل میں ہیں. وہ ترمیم کی حمایت کریں گے تو سارا پاکستان کہے گا مولانا صاحب نے ترمیم کر دی. مطلب ان کو بہت نیگیٹو آپ سمجھتے ہیں, اس کا بیک لیش آئے گا. جی وہ ترمیم نہیں کریں گے تو ان پہ کہے گا جی انہوں نے ترمیم نہیں ہونے دی. کوئی اور لوگ ان کو کہیں گے کہ آپ نے ترمیم نہیں ہونے دی. پاکستان مسلم لیگ نون نے 2019 میں ووٹ دیا تھا باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن دینے کے لیے اسمبلی میں, اس جو قانون تبدیل ہوا تھا. آج تک اس کو ہر جماعت نے دیا تھا سوائے جماعت اسلامی کے 2 افراد نے ایبسٹین کیا تھا. مسلم لیگ نون ایک ووٹ بھی نہ دیتی دونوں ہاؤسز میں, وہ قانون بن جاتا. لیکن آج سارا کھاتا مسلم لیگ نون کے گلے میں ہے. مسلم لیگ نون نے ترمیم کی, خمیازہ وہ لوگ بھگت رہے ہیں. جی ساری پی ٹی آئی نے ووٹ کیا, ساری پیپلز پارٹی نے ووٹ کیا, ایم کیو ایم نے ووٹ کیا, ہر جماعت نے ووٹ کیا, لیکن کھاتا وہ مسلم لیگ نون کے ہے. یہی بات یہاں بھی ہے کہ آج مولانا صاحب ترمیم کی حمایت کریں گے تو کہا جائے گا جی مولانا صاحب نے ترمیم کر دی, یہ قصوروار ہے. جو خرابی ہے مولانا صاحب کی, میں سر عرض کروں اس کی وجہ یہ ہوگی نا کیونکہ سوئنگ ووٹ اس وقت مولانا صاحب کے پاس ہے. آپ یہی فرما رہے ہیں نا کہ اگر اس وقت نہیں دیتی نون لیگ تو یہ ایکسٹینشن تب بھی ہو جاتی, لیکن اگر ابھی مولانا صاحب ووٹ نہیں دیں گے تو یہ نہیں ہوگا. نہیں کوئی بھی نہ دے, پیپلز پارٹی نہ دے نہیں ہوگا, ایم کیو ایم نہ دے تو نہیں ہوگا. نہیں وہ کیوں نہ دے, وہ تو باقاعدہ حصہ ہے نا اتحاد کا. حصہ ہے یا نہیں ہے, مولانا صاحب اکیلے ہیں نا جن کا مولانا صاحب میری نظر میں, میں نے پھر میری کوئی گفتگو ترمیم کے بارے میں ان سے نہیں ہوئی. اچھا میری نظر میں مولانا صاحب بھی چاہیں گے اور ان کی ذمہ داری ہے بطور ایک پارلیمنٹیرین, بطور ایک سیاسی لیڈر, کہ یہ ترمیم ملک کے قوانین کے مطابق ملک کے حق میں ہو. یہ ترمیم مکمل طور پہ چند مخصوص مقاصد حاصل کرنے کے لیے ترامیم ہے. ان کا کوئی تعلق پاکستان کے عوام سے نہیں ہے. میں اگر آپ سے پھر ایکسپلیسٹلی سر پوچھ پاؤں کہ آپ کے ویو میں اجلت کی کیا وجہ ہے اور وہ کون سے مقاصد ہیں جن کا حصول یہ چاہتے ہیں؟ یہ بتا دیں نا, حکومت بتائے نا کیا اجلت ہے آپ کے اپنے سیگمنٹ میں. کیا مجھے کوئی دکھا دیں کہ اس ملک کی جوڈیشری نے کہا ہو کہ ہمیں یہ ترامیم چاہیے, ہمیں کانسٹیٹیوشنل کورٹ سے اب ایک اضافی کورٹ کریٹ کر رہے ہیں. جی جب قانون بنا تو وقت یہ بات ہوئی تھی, اس وقت یہ بات ہوئی تھی. تو یہ پاسبل نہیں ہے کہ کانسٹیٹیوشنل میٹر ایک اور کورٹ, آپ نے سپریم کورٹ سے اوپر ایک باڈی لگا دی ہے, تو سپریم کورٹ فیصلہ کرے گی اور وہ چیلنج بھی شاید نہیں ہو سکتے ہیں. اس کو ایک شخص کانسٹیٹیوشنل میٹر بنا کے ادھر چلا جائے گا, تو بات ختم ہو جائے گی. وہ کہہ رہے ہیں سر ان کا مقصد یہ ہے کہ بھئی اس میں کیا قباحت ہے, سول کیسز, سویلین کیسز سارے پھنسے رہتے ہیں, پولیٹیکل کیسز سے, کانسٹیٹیوشنل کیسز سے وقت نہیں ملتا معزز عدالت کو. اس کا ایک بینچ لہذا بنا دیں نا, یہ جسٹس کا رائٹ ہے, جسٹس کا رائٹ ہے, ایک بینچ بنا دیں. تو اسی لیے وہ کہتے ہیں کہ ہم ججز کی تعداد بھی بڑھانا چاہتے ہیں. آپ کو پتہ ہے یہ بھی حکومت نے کچھ روز پہلے پیش کی ہے. تعداد اضافی جج چاہیے. نہیں وہ عوامی مفاد میں وہ کہہ رہے ہیں نا کہ وہ ججز کی تعداد زیادہ ہونی چاہیے. عوامی مفاد میں تو پہلے نیچے سے شروع کریں, لوور جوڈیشری میں لوور جوڈیشری کو شروع کریں, پولیس کی پروسیکیوشن صحیح کریں, جھوٹے کیس بنانا ختم کریں, جھوٹے کیس پہ سزا دے لوگوں کو. نیب کے 90% کیس جھوٹے ہیں. 90%. ابھی تو نئے چیئرمین آ گئے ویسے ان کی نہیں, چیئرمین بیچارے کیا کریں گے, کیس ہی جھوٹے ہیں, جس نے بنائے ہیں جھوٹے بنائے ہیں. ہم نے خود کیسوں کا سامنا کیا, ہم پوچھتے تھے بھائی یہ کیس ہے نہیں, وہ کہتے ہمیں نہیں پتا, اوپر سے حکم ہے. تو اوپر سے حکم جب آئے گا تو پھر عدالت کا نظام نہیں رہے گا. تو آج آپ اس ملک کا سپریم کورٹ بھی تباہ کر رہے ہیں, اس ملک کے عدلیہ کے نظام کو تباہ کر رہے ہیں, صرف چند مخصوص مقاصد حاصل کرنے کے لیے کہ ایک شخص جو ہے وہ سپریم کورٹ کا چیف جسٹس نہ بن پائے.
یعنی اگلے چیف جسٹس کے خلاف یہ ساری آپ سمجھتے ہیں پورا ان کو نہیں بننے دینا تو پورا پاکستان جو ہے ایک شخص پہ رک گیا آ کر. اچھا تو سر میں ان کو نہیں جانتا ہوں کون ہے کیا کرتے ہیں لیکن کچھ کرتے ہی ہوں گے کہ ساری حکومت کچھ کرتے ہی ہوں گے جو اس کی نوبت آن ساری حکومت ملک میں آئینی ترمیم ہو رہی ہے ایک شخص کو علیحدہ رکھنے کے لیے. سر یہ بتائیے گا کہ اب آپ کہہ رہے ہیں کچھ کرتے ہی ہوں گے, ایک چیز تو بہرحال ہوئی نا کہ جب یہ ووٹنگ ہونی تھی اس سے بالکل ایک روز پہلے آپ نے دیکھا, ہم سب نے دیکھا ہے, سپریم کورٹ کا ایک آرڈر آیا, اس میں انہوں نے خاصی تنبیہ کی الیکشن کمیشن کی اور کہا کہ آپ کو کس نے کہا تھا کہ یہ جو لوگ ہیں سنی تحریک والے یہ پی ٹی آئی کے نہیں ہیں, ہم نے کلیئر کٹ کہہ دیا ہے ریزروڈ سیٹس کے ورڈکٹ میں کہ یہ لوگ انہی کے لوگ ہیں, پی ٹی آئی کے لوگ ہیں اور گویا یہ اپنی پارٹی پالیسی کے پابند ہیں جتنے بھی لوگ جو سنی تحریک کے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ یہ جو ٹائمنگ ہے نا, جیسے آپ اجلت کے اوپر آپ کو شکوک و شبہات ہیں, تو وہ جو تنقید کرنے والے ہیں وہ سپریم کورٹ کے اس ورڈکٹ پہ بھی یا اس آرڈر پہ بھی تنقید کر رہے ہیں کہ یہ جو ٹائمنگ ہو رہی ہے نا یہ بھی بیسکلی ایک میلافائڈی کو دراصل پریزنٹ کر رہی ہے کہ ایک روز پہلے یہ سپریم کورٹ یہ والا آرڈر دے رہا ہے صرف اس لیے کہ یہ جو ترمیم ہے یہ نہ ہو پائے. تو گویا سپریم کورٹ میں بھی کچھ ایسے لوگ موجود ہیں جو کہ اپنے مفاد کا اس وقت دفاع کر رہے ہیں. یہ ان کا مفاد نہیں ہے, انہوں نے آئین کی تشریح کر دی ہے. آپ نے ایک قانون پاس کر کے اس حکم کی نفی کرنے کی کوشش کی ہے. سپریم کورٹ کو معلوم نہیں تھا نا کہ آپ ایک رات میں سپریم کورٹ نے نہ آئین کا مسودہ دیکھا تھا نہ اس وقت تک آیا تھا. کیا پتہ دیکھا ہو انہوں نے سر؟ نہیں مجھے نہیں پتا, کسی نے جس نے دیکھا ہو مجھے بتا دے, مجھے تو کوئی آدمی نہیں ملا جس نے دیکھا ہو. اور کوئی سپریم کورٹ یا جج یہ نہیں سوچ سکتا کہ اس ملک کی پارلیمان رات کے اندھیرے میں آئینی ترامیم شروع کر دے گی. تو پھر انہوں نے اپنا کام کیا ہے, آپ اس کو میلافائڈی سمجھیں جو بھی سمجھیں, وہ میلافائڈی ہے تو آپ کی وجہ سے سر, کیونکہ ٹائمنگ اگر ان کی ٹائمنگ خراب ہے تو آپ کی ٹائمنگ 1000 گنا زیادہ خراب ہے. اچھا ان کی اور زیادہ خراب ہے, آپ بتا دیں نا کون سی اجلت ہے. انہوں نے تو ایک فیصلہ دیا ہوا تھا, اس کو امپلیمنٹ نہیں کیا الیکشن کمیشن نے, اس پہ بات کی ہے. لیکن سر ایک اور بڑی اہم اس میں ایک یہ نقطہ یہ بھی آ رہا ہے کہ چلیں جو بھی چیزیں سویلین کیسز ہیں اس میں, نواز شریف صاحب بھی کل جو ہیں گزشتہ روز بلکہ موجود تھے اسلام آباد میں, اور مولانا صاحب سے تو غالباً ان کی ملاقات نہیں ہوئی ہے. ہمیں 2 لوگوں نے گزشتہ ہمارے پروگرام میں بھی کنفرم کیا ہے کہ ان کی مولانا صاحب سے ملاقات نہیں ہوئی, کوشش ان کی تھی لیکن مولانا صاحب کی غالباً کوئی اور مصروفیت تھی. تو نواز شریف صاحب کے کچھ لوگ اس ویو کے بھی حامی ہیں کہ شاید وہ از خود نہیں چاہتے کہ کسی بھی صورت جو ہے وہ اقتدار میں رہے پی ایم ایل این, وہ اس چیز کے کوئی بہت زیادہ خواہاں نہیں ہے, اسی لیے انہوں نے بہت زیادہ کہتے پش بھی نہیں کیا مولانا صاحب کو. نہیں ایسی بات میں اس پہ پتہ نہیں, ان کی سوچ ہو وہ خود جانتے ہیں جی, لیکن ان کی جماعت, وہ صدر ہیں جماعت کے جی, وہ آج چاہیں ابھی چاہیں جماعت اقتدار سے علیحدہ ہو سکتی ہے. کیا یہ جماعت ان کی تابع ہے. کیا یہ اصول کا تقاضا ہے آپ کے ویو میں سر؟ کس اصول کا؟ کہ جماعت علیحدہ ہو جائے, اقتدار سے علیحدہ ہو جائے. دیکھیں میری رائے اس پہ کوئی حیثیت نہیں رکھتی, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں بیکاز سر میں عرض اس لیے کر رہی ہوں, یو آر دا فارمر پرائم منسٹر آف دا کنٹری, اور الگ دوسرا جو ویو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ اس وقت تو کانسٹیٹیوشنل کرائسس پڑ گیا تھا, تو میاں صاحب نے تو آ کر اپنی سیاست کو داؤ پہ لگا کے انہوں نے کانسٹیٹیوشنل کرائسس سمبھالا ہے, ان کی جماعت نے سنبھالا ہے. کون سا کانسٹیٹیوشنل کرائسس؟ کہ کوئی گورنمنٹ بنانے کو تیار ہی نہیں تھا. کہاں؟ پاکستان میں. کیوں نہیں تھا؟ وفاق میں. یہ میں نے پی ٹی آئی والے تو نہیں تھے نا تیار سر. کیوں نہیں تیار؟ پی ٹی آئی والے کہتے ہیں ہمیں نہیں بنانی تھی, ہمیں پہلے اپنی سیٹیں بڑھا کے دیں. 45 پہ لوگوں کو سیٹیں دیں, حکومت خود بن جائے گی. جی یہی تو کانفلکٹ تھا جی وہیں پہ نا. اگر میاں صاحب یہ فیصلہ کر لیتے کہ کیا یہ درست ہیں فیصلے جو الیکشن کمیشن نے دیے ہیں کہ فارم 45 درست ہے, 47 درست ہے, تو آج شاید یہ مشکل نہ ہوتی آپ کو. تو سر یہ اس وقت اب ملک کس طرف جا رہا ہے, کیونکہ اختر مینگل صاحب بھی استعفیٰ آپ کو پتہ ہے دے چکے ہیں, انہوں نے بھی, بلکہ ان کی بھی جو ٹویٹ ہے وہ دکھائی جائے, غالباً یہ کہ وہ مماثلت رکھتے ہیں میرا خیال ہے خاقان صاحب کی کئی ساری باتوں سے, اور انہوں نے استعفیٰ بھی دے دیا ہے, بلکہ وہ شکر بھی کر رہے تھے کہ ہم نے جو ہے وہ استعفیٰ دے دیا ہے. ہمیں بل کے حق میں وہ کہتے ہیں ووٹ دینے پر مجبور کیا جا رہا تھا بغیر یہ بتائے کہ بل میں کیا ہے. ہماری شرط یہ تھی کہ بل کو سامنے لایا جائے, اسے عوام کے لیے, ناظرین اب دیکھ سکتے ہیں, پیش کیا جاتا تاکہ ہم اسے دیکھ سکیں, لاپتہ افراد کو رہا کیا جائے گی, ایک شرط انہوں نے رکھی, نہ کچھ کم نہ زیادہ. جب بل سامنے آ گیا ہے تو سمجھ آیا کہ اسے کیوں اتنی سختی سے چھپایا گیا تھا. جمہوریت کے حامی اس بل کا دفاع کس شرم کے ساتھ کر رہے ہیں. اس بل کے تحت کسی کو بھی کسی بھی وقت اٹھایا جا سکتا ہے. مجھے خوشی ہے کہ میں نے استعفیٰ دے دیا, آپ نے آئین کو دفن کر دیا, لیکن آج آپ کی سیاست دفن ہو گئی ہے. یہ بتائیے گا یہ کیوں اسٹیبلش کیا جا رہا ہے کہ اس بل کی وجہ سے لوگوں کو
گویا خدا نہ خواستہ اٹھانے کا کوئی یا اغوا کرنے کا کوئی کسی کو لائسنس مل گیا ہے. ایسی تو کوئی بات نہیں ہے مسودے میں. اور دوسرا وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں حکومت جو ذمہ دار ہے وہی جج لگا رہی ہوگی, وہی چیف جسٹس لگا رہی ہوگی, یہ ان کے تابع لوگ ہوں گے. آپ لوگ ہی ایسے لائیں گے جو آپ کے تابع ہوں. ہماری یہ روایت رہی ہے, کوئی نئی بات نہیں ہے. ہم ہمیشہ وہ لوگ لے کر آتے ہیں, سمجھتے ہیں ہمارے ہیں, یہ میری بات سنیں گے, تو کچھ سنتے ہیں بعد میں, کچھ نہیں سنتے ہیں. تو آج آپ جوڈیشری کا بھی حال کرنے لگے. جوڈیشری جج پبلک سکروٹنی کے بعد لگنا چاہیے. اس کی قابلیت وہ تو ابھی بھی نہیں ہوتا نا سر. جی پبلک سکروٹنی کی بات تو ابھی بھی نہیں لگتا. وہ تھی نا, وہ تھی جب ترمیم ہوئی تھی, اس میں رکھا گیا تھا کہ پارلیمان فیصلہ کرے گی. پبلک آج رکھ دیں نا, اگر وہاں پہ کمی رہ گئی آج تبدیل اب رکھ دیں, ٹھیک ہے. پبلک سکروٹنی ہو, جج کی جو بھی جج لگائے لائیو ٹیلی ویژن پہ جج بننے آئے ہیں, ذرا فرمائیں. جیسے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب لائیو عدالت لگاتے تھے, تو لائیو عدالت اور بات ہے نا. لائیو عدالت میں خود ہی جوڈیشری بھی ایکسپوز ہو گئی. اچھا, وہ آپ سمجھتے ہیں پریکٹس ٹھیک نہیں کہ جو کامنٹس وہاں پر کرتے ہیں وہ فیصلے کچھ اور ہوتے ہیں. وہ پھر گیلری کو کھیلنا شروع کر دیتے ہیں. ہم سب کی عادت ہوتی ہے, ہم انسان ہیں, کیمرہ لگا ہے, ہم پتہ چلے ہے کہ مونا عالم صاحبہ دیکھیں گی تو ہم بھی اپنے جوش خطابت میں انقلابی لگے ہیں, ایسی بات کی جائے. اچھا, یہ خاقان صاحب پھر کیا فیوچر کیا ہے؟ ہم نے پریزنٹ پہ تو کئی ساری بات کی, فیوچر کیا ہے؟ کیونکہ کہتے گئے ہیں کہ اب بالآخر پاکستان کا جو ہے وہ آئی ایم ایف کے حوالے سے ان کے جو ایک لسٹنگ میں آئی ایم ایف کے ایبسنٹ تھا پاکستان بورڈ میٹنگ کے, اس میں پاکستان کا نام شامل ہو گیا ہے, اور جلد ان قریب جو ہے پروگرام بھی مل جائے گا. مبارک کو بہت کامیابی ہے, گورنمنٹ کو مبارک بنتی ہے. جو ملک کی حکومت آئی ایم ایف پروگرام کی میٹنگ میں شامل ہونے کو سیلیبریٹ کرے. آئی ایم ایف میں جانا ایک شرمندگی کی بات ہوتی ہے, شرم کی بات ہوتی ہے کہ ہم ناکام ہو گئے. اور ہم نہ صرف ناکام ہیں, ہم نااہل بھی ہیں کہ ہم اپنے معاملات میں ڈسپلن نہیں لا سکتے, اپنے اخراجات کو کم نہیں کر سکتے, اپنی آمدن کو بڑھا نہیں سکتے. اس حد تک نااہل ہیں, ہم اپنا ملک نہیں چلا سکتے. تو ہم آئی ایم ایف میں جائیں گے, وہ ہمیں ڈسپلن میں ڈالے گا. اگر ہم نہیں کریں گے تو پیسے نہیں دے گا, ہمیں میٹنگ میں ہمارا نام نہیں آئے گا, ہمیں زیادہ تکلیف ہوگی. بٹ خاقان صاحب, جو گورنمنٹ والے آرگیومنٹ دے رہے ہیں نا, وہ بہت کانٹرری ہے. دے آر ناٹ سیئنگ کہ ہمارے ڈسپلن میں کوئی کمی ہے یا ہماری طرف سے کوئی کمٹمنٹ میں کمی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ شرط یہ اصل یہ ہے کیونکہ خان صاحب کو ایک لابی, ویسٹرن لابی سپورٹ کر رہے ہیں, اور یہ سارے معاملات انہوں نے بھی روکے رکھے ہیں. پھر جو انہوں نے اپنے ٹائم پہ وائلیٹ کیا تھا اگریمنٹ, وہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہے جس کی وجہ سے آئی ایم ایف ناراض تھی. اور جو ویسٹرن لابی بھی کہتے ہیں خان صاحب کے جو پیچھے کھڑی بھی ہے, اور گورنمنٹ کے تو جو بلکہ وزراء ہیں وہ تو کہتے ہیں کہ جوش لابی ہے. تو ویسٹرن لابی کو نہ جائے نا, کیوں آئی ایم ایف میں جاتے, نہ جائے مجبوری. اگر آئی ایم ایف اتنی خراب ادارہ ہے کہ وہ کہتا ہے کہ عمران خان کو جیل میں نہ ڈالو, پھر تو عمران خان آپ سے زیادہ طاقتور ہوا. یہی تو وہ آئی کہہ ایم رہے ایف اس کے ساتھ ہے, آپ کے ساتھ نہیں ہے. جی جی جی, دیکھیں یہ ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے. آئی ایم ایف ایک ادارہ ہے, اس نے شرائط آپ کے ساتھ بیٹھ کے نیگوشیٹ کی ہیں, اب آپ نے وہ شرائط پوری کرنی ہے. ان کی کوئی آف دا ریکارڈ کوئی شرائط نہیں ہے, کیونکہ آپ میں نے نہیں سنی, نہ ہوتی ہیں. کہ جیسے ایک مسودے کے اوپر ہے نا, وہ کہتے ہیں چلیں یہ تو الگ بات ہے نا, علیحدہ بات یہ ہے کہ آپ یہ کریں, اور اپنے ملک میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے. جو کچھ ہوتا ہے لکھا ہوا ہوتا ہے, نیگوشیٹ ہوتا ہے. اب یہ کہہ دینا کہ جی وہ ہمیں کہہ رہے ہیں عمران خان کو جیل میں مت ڈالو, تو سیاسی بیانیہ, یہ ایسی کوئی بات میں نے کبھی نہیں سنی. اور اب اگر ان کو پروگرام مل گیا ہے تو کیا ان کی تھوڑی لائف بڑھ گئی ہے گورنمنٹ کی؟ پریزیڈنٹ سر یہ گورنمنٹ کا نہیں ہے, ملک کا پروگرام ہے. گورنمنٹ تو کل ہو نہ ہو, یہ پروگرام آپ نے امپلیمنٹ کرنا ہے, ورنہ آپ کی معیشت نہیں چلے گی. اور آپ نے اس پروگرام سے بھی آگے جانا ہے. جی, کیا آپ میں یہ صلاحیت نہیں ہے کہ آپ اس پروگرام سے بہتر پرفارم کر لیں, یہ تو کئی دفعہ سوال اپنے حالات بہتر کر لیں؟ آپ تو بہانے ڈھونڈتے رہتے ہیں کہ کیوں جی ہمیں آئی ایم ایف تنگ کر رہا ہے. بھائی آئی ایم ایف تنگ کیا کر رہا ہے؟ آپ کو سامنے کنڈیشنلٹیز آپ نے پوری نہیں کر سکے, اب ہو جائیں گی, معاملہ چل پڑے گا. اپنے آپ کو دنیا میں سامنے بدنام مت کریں. رائٹ سر, ویری فیئر, بہت شکریہ, تھینک یو فار یور ویری بولڈ اینڈ آئی تھنک ایٹ کامنٹس. ناظرین, شاہد خاقان عباسی صاحب کے ساتھ یہ ایکسکلوزیو نشست تھی. جوائن اس بیک آفٹر اے بریک. ویلکم بیک ناظرین. ہم اب معیشت کی طرف ذرا خاص رخ کر لیتے ہیں, کیونکہ ان احوال سے پہلے تو لگ رہا تھا بہت پریشانی کی بات تھی کہ آئی ایم ایف کی جو بورڈ میٹنگ کے حوالے سے پاکستان کا نام ہی شامل نہیں کیا جا رہا تھا, لیکن اب چونکہ فائنلی شامل کر دیا گیا ہے تو حکومت کے جتنے لوگ ہیں جن سے ہم نے اپنے پروگرامز میں بات کی ہے وہ خاصے اس کے اوپر امید کا اظہار کر رہے ہیں کہ اب ہمیں پروگرام مل جائے گا.
اور کئی دفعہ حکومتی وزراء نے ہمارے پروگرام میں ہی اس بات کی کئی دفعہ جو ہے وہ تصدیق کی ہے. تو کیا ناظرین لائف لائن مزید مل جائے گی حکومت کو؟ نمبر 1 پاکستان کو بھی کیا مزید لائف لائن ملنے والی ہے؟ اور پہلے جو کچھ بڑے اکمپلشڈ جو اکانومسٹ لائک ڈاکٹر کیسر بنگالی وہ بھی حکومت سے جو یہ کہہ کر علیحدہ ہوئے, حکومت کا انہوں نے ساتھ چھوڑا کہ پاکستان تو دیوالیہ ہو چکا ہے, تو کیا وہ جو بات ہے ان کی حقیقتاً وہ ٹھیک ہے یا پھر جو گورنمنٹ کی طرف سے کلیمز آ رہے ہیں ان میں زیادہ وزن ہے؟ اس کے اوپر آج ہم لوگ ایکسپرٹ اوپینینز کے ساتھ بات کریں گے اس اپنے راؤنڈ میں. لیکن ابھی تک ہمارے پاس جو احوال ہیں معیشت کے حوالے سے وہ دیکھتے چلیے گا. پاکستانی معیشت اور IMF پروگرام کو لے کر کئی ماہ کی گفتگو کی کیفیت کے بعد آخر کار IMF بورڈ میٹنگ میں پاکستان کا نام شامل کر لیا گیا اور پاکستان اور IMF کے درمیان سٹاف لیول معاہدہ جولائی میں طے پایا تھا. ڈائریکٹر کمیونیکیشن IMF جولی کوزیک نے بتایا کہ IMF بورڈ کی میٹنگ 25 ستمبر کو طے ہوئی ہے اور اس میٹنگ میں پاکستان کے لیے قرض پروگرام منظور ہو سکتا ہے. پاکستان ستمبر 2024 میں IMF اجلاس میں اپنا مقدمہ پیش کرے گا. پاکستان کو رواں مالی سال 26.20 ارب ڈالر ادا کرنے ہیں جبکہ 16.3 ارب ڈالر رول اوور ہوں گے. وفاقی وزیر خزانہ کا کہنا تھا کہ پاکستان نے IMF کے تمام اہداف پورے کر لیے ہیں. رواں ماہ IMF کے بورڈ اجلاس میں ان معاملات کو حتمی شکل دی جائے گی. دوسری جانب پیٹرول شرح سود مہنگائی کی شرح میں کمی کا سلسلہ جاری ہے جس میں حکومت بہت کریڈٹ کلیم کر رہے ہیں. پیٹرول کی قیمت حالیہ جو ہے وہ 10 روپے کم ہوئی ہے, ڈیزل کی قیمت 13 روپے فی لیٹر کم کر دی گئی ہے. اسٹیٹ بینک نے بھی شرح سود 2% کم کر دی جس کے بعد پالیسی ریٹ 17.5 پر آ گیا ہے اور یہ مسلسل پچھلے کئی ریویوز میں مانیٹری پالیسی کا جو ریٹ ہے وہ کم کیا گیا ہے. تاجر برادری پھر بھی ناظرین شرح سود میں کمی کو ناکافی قرار دیتے ہوئے کہتی ہے کہ اس میں مزید کمی کا مطالبہ ہے اور ان کا کہنا تھا کہ اتنی شرح سود کے ساتھ کاروبار کرنا اب بھی ناممکن ہے. اب ان سب معاشی اشاریوں کے باوجود پاکستانی معیشت IPPs کا بوجھ جو ہے وہ بدستور برقرار ہے اس پر. یہ کیونکہ ایک بڑا پریسنگ معاملہ ہے جو کہ ابھی بھی چل رہا ہے, حکومت کے لیے بڑا درد سر بنا رہا ہے, ابھی بھی ہے. قومی اسمبلی میں پیش کی گئی تفصیلات کے مطابق ایک سال میں 33 IPPs کو تقریباً 980 ارب روپے کی ادائیگیاں جو ہیں وہ کی گئی ہیں. IPPs کی کیپیسٹی چارجز سمیت بجلی نرخ کم کرنے کی حکومتی درخواست ماننے سے انکار کر دیا ہے. ان کا کہنا تھا کہ معاہدوں سے چھیڑ چھاڑ مہنگی پڑے گی اور پہلی حکومت اپنی 52% جو پاور ہاؤسز ہیں ان کے نرخوں میں کمی کریں اور بجلی بلوں پر ناجائز جو 38% کا ٹیکس ہے وہ بھی واپس لیں. یہ مطالبات ہیں ناظرین ایٹ لارج. تمام معاملے پہ جو ایکسپرٹ اوپینین ہے وہ شامل گفتگو کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ اس وقت ایکچولی کیا صورتحال ہے. پولیٹیکل اوپینین تو اپنے چلتے ہی رہتے ہیں, اپوزیشن کا ایک ہوتا ہے, گورنمنٹ کا کچھ اور ہوتا ہے. شبر زیدی صاحب ہمیں جوائن کرتے ہیں تمام تر بحث میں, مایا ناز اکانومسٹ ہیں, ویری وارم ویلکم سر. ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب ناظرین ہمیں جوائن کرتے ہیں, ونس اگین اے ویری رینونڈ اکانومسٹ. تھینکس الاٹ فار یور ٹائم ایز ویل سر. آپ سے بات کا آغاز کرتی ہوں. شبر صاحب آپ نے کہا تھا PTI دور میں جو ہے وہ دیوالیہ ہو گئی تھی, آپ کی بہت ہی مشہور آپ کے ورڈز تھے جو پھیلے تھے, لیکن ڈاکٹر کیسر بنگالی صاحب تو کہتے ہیں کہ اب حکومت دیوالیہ ہو گئی ہے اور پاکستان جو ہے خدا نخواستہ دیوالیہ ہو گیا ہے. فیکچولی اسپیکنگ کیا بات درست ہے پاکستان کی اکنامک یا فائنینشیل پوزیشن پہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب میں نے 16 دسمبر 2021 کو یہ کہا تھا کہ یہ میں نے لفظ دیوالیہ استعمال نہیں کیا تھا, میں نے ایک اکاؤنٹنگ کی ٹرم استعمال کی تھی, گوئنگ کنسرن. گوئنگ کنسرن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کوئی ادارہ, کوئی ملک, کوئی اینٹیٹی اپنے قرضے ادا کرنے کے قابل نہیں ہو اور اس کے پاس اتنی جنریشن پاور نہیں ہو کہ وہ کسی طریقے سے اپنے قرضے ادا کر سکے, اور نہ وہ قرضہ ادا کرنے کی آگے امید رکھتی ہو کہ وہ قرضہ اتنی آمدنی کمائے گی کہ وہ کسی وقت اپنے قرضے ادا کر دے گی. تو جو 2021 میں نے کہا تھا کہ پاکستان گوئنگ کنسرن نہیں ہے, میں سمجھتا ہوں آج میری پوزیشن وہی ہے. اور 2021 کے بعد اگر آپ پاکستان کی تاریخ کو دیکھیں تو اس کے بعد PDM کی گورنمنٹ آئی اور شہباز شریف صاحب نے کہا کہ ہم نے ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچا لیا. کوئی کہہ رہا ہے دیوالیہ کر دیا, کوئی دیوالیہ ہونے سے بچا لیا. یہ سب باتیں وہ لوگ کر رہے ہیں جو میرے حساب سے ان چیزوں کو نہیں جانتے. آج کی جو پوزیشن ہے پاکستان کی, جو آج پوزیشن ہے سپٹمبر 2024 میں, پاکستان مستقبل قریب میں اپنے بیرونی اور اندرونی قرضے ادا کرنے کی
पोजीशन में नहीं है और हम उसी की वजह से हमारा जो वन ऑफ द रीजन हमारा एक्सचेंज रेट कंटिन्यूसली डिटोरिएट होता रहेगा और कोई सब्सटेंशियल पाकिस्तान में बेहतरी की उम्मीद नहीं है। सबसे बदकिस्मती की बात यह है कि हम इस मुल्क के अंदर खुशी मनाते हैं, बड़ी मुबारकबादें देते हैं एक दूसरे को कि हमारी दरख्वास्त कर्ज लेने वाले के एजेंडे में शामिल हो गई। हम लोग हैं जो कर्ज की दरख्वास्त के मंजूर होने पर खुशियां मनाते हैं कि हमारा कर्ज जो कि सिर्फ $7.6 बिलियन है उसको मिलने की उम्मीद हो गई है। इसलिए हमें बहुत नहीं शब्बर साहब चाहिए कि मैं अर्ज करूं, वो कहते हैं डूबते को तिनके का सहारा, क्योंकि ये भी नहीं हो रहा था ना, इसलिए खुशियां मना रहे हैं। तो मेरी एक बात सुने, डूबते को तिनके के सहारे की बात नहीं है। अगर कश्ती नहीं चल रही है, क्या करें फिर? नहीं चल रही है तो उस कश्ती को दुरुस्त किया जाता है। तो कश्ती क्यों डूब रही है? कश्ती अगर डूब रही है तो ये देखे ना कि कश्ती में कहां से पानी आ रहा है जिसकी वजह से कश्ती डूब रही है, या कश्ती में कोई ऐसा बोझ पड़ा हुआ है जिस बोझ को नहीं उतारेंगे तो कश्ती डूब जाएगी। आपने तो ये फैसला कर लिया कि कश्ती में पानी भी आता रहेगा नीचे से और कश्ती का बोझ भी नहीं उतारेंगे, और हम कह रहे हैं कि डूबते को तिनके का किनारा। जो कश्ती में जो आपका जो पानी आ रहा है जो कि कश्ती को डिबो रहा है, वो हमारे एलीट की पाकिस्तान में टैक्स नहीं देने की रवायत है और उसमें लीडर सबसे आगे हैं जिसके सामने गवर्नमेंट ने फिर हथियार डाल दिए हैं। और जो बोझ आपके ऊपर डला हुआ है वो है आपकी वो पॉलिसीज जिनके तहत आप अपने 7 गुना बड़े मुल्क के साथ कन्फ्रंटेशन लेके बैठे हो 70 साल से और कहते हो कि हम उनके साथ जंग करेंगे, हम उनके साथ लड़ाई करेंगे, और दूसरे और ईस्टर्न साइड पर इन चीजों के साथ। बहुत अहम बात आपने की है, अफगानिस्तान का भी अपने फैक्टर इसमें बीच में डाला है कि ये हम लोग हमारी कश्ती में मजीद ये छेद करने के मुतरादिफ है। यही कौम थी ना, यही कौम थी जो 79 में अफगान जिहाद कर रही थी, फिर वॉर ऑन टेरर कर रही थी। यही इस्लामाबाद में बैठे हुए हम बड़ी बड़ी बातें करते थे कि हमने रशिया को तोड़ दिया, हमने ये कर दिया और हमने बिला वजह चीजों में ले लिया। हर रोज आपके यहाँ 100-200 आदमी 2-3 आदमी मर जाता है। आपने बिल्कुल बहुत आपने कंसर्निंग बातें हैं। तो कश्ती बात सुनो बुना, कश्ती डूब नहीं रही है। कश्ती हमने ना कश्ती का सुराग बंद किया है, ना हमने वो बोझ जो कश्ती पे डाला हुआ था वो हमने कम किया है। तो अगर कश्ती इन दोनों चीजों की वजह से डूब रही है तो ये नहीं कहो कि कश्ती तिनके का सहारा। अगर आप जितना मर्जी भी पानी उसमें से 2-4 खतरे डाल लोगे, उससे कश्ती किनारे पे नहीं पहुंचेगी। तो अगर कश्ती किनारे पे नहीं पहुंच रही है तो आप उन चीजों को सही करें जिसकी वजह से ये कश्ती डूब रही है। वेरी फेयर सर, ये तो आपने एक इस्तिलाह आपने इस्तेमाल की है कश्ती की, लेकिन ये कि जाहिर है खतरनाक बहुत एक सिनेरियो है ये। डॉक्टर फरूख सलीम, ये क्या गवर्नमेंट को इस बात की मुबारक देनी चाहिए? इन योर असेसमेंट आप मुबारक देंगे? 3 चीज़ों पे हुकूमत खासा क्रेडिट क्लेम कर रही है कि हमने इन्फ्लेशन रेट कम कर दिया, मॉनेटरी पॉलिसी हम लोग अब बिल आखिर कम कर रहे हैं, मुसलसल कमी उसमें हो रही है, और पेट्रोल की कीमतें जो बैनुल अक़वामी जो भी उसमें गिरावट आ रही है वो कह रहे हैं हम वो भी फॉरवर्ड कर रहे हैं, आवाम को हम रिलीफ दे रहे हैं। डज द गवर्नमेंट डिजर्व रिकॉग्निशन और एप्रिसिएशन ऑन दिस इन योर व्यू? दो चीज़ों के मतलब आप बात कर रही हैं। एक तो अच्छी खबर कह लें हम उसको कि IMF का जो स्टाफ लेवल का एग्रीमेंट हुआ था 12 जुलाई का, अब वो बोर्ड में लगने जा रहा है। तेल की कीमतें, क्योंकि आदमी मंडियों में तेल की कीमतें बहुत तेजी से गिरी हैं। पाकिस्तान ने मार्च के महीने में जिस महीने में इस हुकूमत ने हल्फ उठाया था, आज तक मेरा ख्याल है कोई 57 रुपीज़ फी लीटर जो है वो तेल की कीमत में लोकल डोमेस्टिक मार्केट में कमी आई जी। शराय आपने बताया कि 2% कम हुआ है। इसका मतलब ये है कि अगर निजी शोबा जो है, जो प्राइवेट सेक्टर है पाकिस्तान का, उसको लगभग 150 से 200 अरब रुपए का
इसमें सूद की मद में रिलीफ मिल जाएगा, यानी कि जो उन्होंने कर्जा जात वापस करने हैं उसमें उनको 150 से 200 अरब रुपया कम वापस करना होगा। बिल्कुल ऐसी है जी, आसान अल्फाज में जी। इसी तरह जो हुकूमत पाकिस्तान है जिसने अपने बजट में मुख्तस किया है 10,000 अरब की सूद की मद में जो अमाउंट मुख्तस की गई है, उसमें अगर 2% छूट मिलती है तो आप समझिए कि 5 या 600 अरब रुपए की का बोझ जो है वो वहां पे कम हो जाएगा। तो ये इनका इम्पैक्ट है। अच्छी खबरें आपने बता दी, उनका इम्पैक्ट मैंने आपके सामने रखी। एक चीज जो मैं करना चाहता हूँ वो एक तफरीक करना चाहता हूँ अकाउंटिंग में और इकोनॉमिक्स में। देखिए, ये जो अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं अकाउंटिंग में, उसका मतलब इकोनॉमिक्स में मुकम्मल तौर पे डिफरेंट होता है। अकाउंटिंग में जब किसी कंपनी की अकाउंटिंग की जाती है, जब किसी कंपनी का ऑडिट किया जाता है, प्राइवेट कंपनी चल रही है, तो उसको गोइंग कंसर्न के हवाले से रेफर किया जाता है कि क्या ये कंपनी गोइंग कंसर्न है या नहीं। जो गोइंग कंसर्न वाली टर्मिनोलॉजी है वो मुल्कों के ऊपर लागू नहीं होती, और ये मेरी जाती ओपिनियन नहीं है। देखिए, जो क्रेडिट वर्थीनेस है कि इस मुल्क को कितना कर्जा मिल सकता है या कितना कर्जा लेने की अहलियत रखता है वो मुल्क, ये दुनिया के प्रोफेशनल इदारे हैं जिनमें स्टैंडर्ड एंड पुअर्स है, जिनमें मूडीज है, ये लोग असेस करते हैं मुल्कों की सलाहियत। और अभी आप के कुछ हफ्ते पहले मूडीज ने पाकिस्तान रेटिंग इंप्रूव की है पाकिस्तान की, हाँ, की क्रेडिट वर्थीनेस कहलाती है वो, कि यानी कि कर्जा लेने की सलाहियत, उसमें इम्प्रूवमेंट दिखाई, बहुत मार्जिनल इम्प्रूवमेंट है। वो CAA2 पे आ गए हैं, पहले इससे भी बुरा था। तो CAA2 भी कोई आप समझिए कि कोई जबरदस्त किस्म की हमें कोई मुबारकबाद देने की बात नहीं है, लेकिन इम्प्रूवमेंट आई। मैं डॉक्टर फारूक सलीम एक आपसे बात अर्ज करना चाहती हूँ कि आपने फर्क बताया कि इकोनॉमिक्स की टर्मिनोलॉजीज अलग हैं, ग्रोइंग कंसर्न जैसे शब्बर साहब ने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया था, और अकाउंटिंग की अलग हैं, लेकिन जैसे डॉक्टर कैसर बंगाली हैं, वो तो इकोनॉमिस्ट हैं, उन्होंने भी यही कहा था अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपनी, आपने देखी होगी, वो फिर कई जगह स्प्रेड भी हुई। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तो बिल्कुल दिवालिया कर चुका है। उन्होंने ये बात बहरहाल ये बात उन्होंने की थी उस वक्त, तो वो तो ऑब्वियसली इकोनॉमिक्स के पर्सपेक्टिव में कर रहे थे ना ये बात। अगर डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि पाकिस्तान दिवालिया हो चुका है और मूडीज ये कह रहा है कि पाकिस्तान की क्रेडिट वर्थीनेस इंप्रूव हुई है, तो आप खुद से कर लें कि आपने मूडीज की बात सुननी है या इंटरेस्टिंग जी शब्बर साहब। तो फिर तो आपके सामने हकायक रखना चाहता हूं। देखिए, जो थोड़ी बहुत इतनी ज्यादा डिस्मल पिक्चर नहीं है सर, आपने ज्यादा वो जिसे कहते हैं ना कश्ती में ज्यादा सुराख गिनवा दिए। मुन्ना, मेरी बात सुने जी। इतनी इकोनॉमिक्स मैंने भी पढ़ी है। गोइंग कंसर्न और डिफॉल्ट की दोनों की सूरत हाल में अच्छी तरह समझता हूँ। इसका मतलब क्या है, अगर पाकिस्तान का IMF प्रोग्राम के ऊपर इन्हिसार है और IMF प्रोग्राम के अंदर कंडीशनलिटीज हैं, तो कैसर बंगाली जो कह रहा है वो गलत नहीं कह रहा कि अगर IMF प्रोग्राम में ये कंडीशन आती है कि आपका रोल ओवर होना ज़रूरी है और रोल ओवर की कमिटमेंट आपके पास नहीं है, तो फिर आप उसी जगह पर चले जाएंगे जो वो कह रहा है। तो ये जो पाकिस्तान में जब हम पाकिस्तान की हकीकत बताते हैं तो लोग हमें इस तरह बात करते हैं कि हम पाकिस्तान के दुश्मन हैं या हम कोई ऐसी बात कर रहे हैं जो होप के खिलाफ है। अगर कोई कंट्री डिफॉल्ट करता है या डिफॉल्ट की तरफ जाता है या तबाही की तरफ जाता है और उसको रिकॉग्नाइज किया जाता है, तो ये कोई बुरी बात नहीं है। अब अपने घर पे आग लगी है और हम ये कह रहे हैं नहीं अभी आग नहीं लगी, अभी सिर्फ चिंगारी है, आग कल लगेगी। नहीं तो सर वो मूडीज ने जो रेटिंग इंप्रूव की है उसको भी तो कुछ कंसिडरेशन मिले। तेरी बात कंप्लीट करने दो। 23 प्रोग्राम हम कर चुके हैं IMF के, ठीक है जी जी, और हर प्रोग्राम के बाद हम कहते हैं कि हमारे प्रोग्राम में नहीं जाएंगे। आज आप सिर्फ एक उनकी कम्युनिकेशन अफसर कह रही है कि आपका
آپ کا کیس ہم نے فائل پہ رکھ دیا ہے، اس کے بیس پر ہم تالیاں بجاتے ہوئے یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان ڈیفالٹ کی پوزیشن سے نکل گیا ہے. یہی کہہ رہے ہیں نا؟ یہی بات ہے. جی بالکل یہی ہے. ٹھیک ہے. تو بھائی یہ ساری چیزیں میں بھی سمجھتا ہوں، میں کوئی مطلب بالکل جاہل آدمی نہیں ہوں، میں اکنامکس کا پی ایچ ڈی نہیں ہوں، مگر میں نے اکنامکس ایز اے طالب علم بہت پڑھی ہے. ٹھیک ہے. اچھا، میں گوئنگ کنسرن اور ڈیفالٹ دونوں کو سمجھتا ہوں. میں نے جو اس وقت بھی استعمال کی تھی، آپ ٹائم دیں گی میں اس کو سمجھاؤں گا. میں صرف یہ عرض کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ اسلام آباد میں اور پنڈی میں اور یہ جو خاص طور پہ آپ کے میڈیا میں لوگ بیٹھے ہوئے ہمارے پالیسی بنانے والوں کو اور سسٹم بنانے والوں کو یہ یقین دہانی کرا رہے ہیں پچھلے 70 سال سے کہ یہ ریاست اسی طرح لوڑی لنگڑی چل سکتی ہے. آپ چاہتے رہیں ہاؤس آف کارڈ کو چلنے دیں. میری پوائنٹ آف ویو یہ ہمیشہ تھی، میں نے اس وقت بھی 2019 میں جب میں نے یہ بات کی تھی، میں عمران خان کا سپورٹر تھا اور آج بھی ہوں. اس وقت عمران خان کی گورنمنٹ تھی، میں نے انہیں یہ کہا تھا کہ یہ دکان اس طرح نہیں چل سکتی، یہ ہاؤس آف کارڈ آپ کو گرانا پڑے گا. میں ابھی دوبارہ کہہ رہا ہوں آپ کو، گرانا پڑے گا. ٹھیک ہے جی، گرانا پڑے گا. یہ سسٹم نہیں چل سکتا، آپ کو ہاؤس آف کارڈ گرانا پڑے گا. 7,000 بلین کی کم از کم 7,000 بلین کا پاکستان میں. فاروق صاحب آخری آپ سے اگر ویو آ جائے پلیز، آپ سے یہ بہت ضروری بات ہے یہ خان صاحب کے حوالے سے بھی، کہ وہ کہتے تھے اور یہ تمام جو گورنمنٹ میں ابھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ آئے ہی اس کلیم پہ تھے کہ ہم لوگ ملک کو بچانے کے لیے، دیوالیہ ہونے سے بچانے کے لیے ہم لوگ آئے ہیں. ورنہ خان صاحب نے تو بالکل ہی آپ سمجھیں کہ انہوں نے بالکل کھٹیا کھڑی کر دی تھی ملک کی اور سارا انہوں نے لٹیا ڈبو دی تھی ملک کی. لیکن وہ کہتے ہیں کہ ابھی جو حالات ہیں وہ تو ایسے نہیں ہیں. اور خان صاحب کلیمز کہ اگر ہم لوگ گورنمنٹ میں ہوتے تو ہم آئی ایم ایف کی جو بھی وائلیشن ہم نے کی تھی، ہمارے پاس اتنا فائنینشیل کشن تھا کہ ہم لوگ اس کو سپورٹ کر لیتے اپنے طور پر. ایون مزمل اسلم صاحب بھی یہ والی بات کرتے ہیں. دیکھیں میری بات سنیں، میں نے جو بات کی تھی وہ خان صاحب کے زمانے میں کی تھی، میں یہ کہہ رہا ہوں. جی آپ کی بات تو اپنی جگہ میں ان سے ویسے ایک الگ وہ سوال ہے کہ کیا، کیونکہ کلیم یہی کیا تھا نا گورنمنٹ نے کہ ہم لوگ ملک کو بچانے کے لیے ہمیں عمران خان کو اقتدار سے ہٹانا ضروری تھا، لازم و ملزوم تھا. میں یہ بات مانتا ہوں کہ اکنامی کو اوور ہیٹ کیا ہوا تھا وہ خان صاحب نے، اس میں پرابلم تھی. مگر اگر یہ آ کے دعویٰ کرتے ہیں کہ انہوں نے کوئی چیز صحیح کر دی تو یہ کوئی دعویٰ نہیں ہے. پاکستان کی کوئی بھی معاشی اشاریہ، یہ آپ کہہ رہے ہیں انٹرسٹ ریٹ کم کر دیا آپ نے، انفلیشن کم ہو گئی، اس کا کوئی تعلق ڈاکٹر صاحب your view on this please. I'll then close. جی نہیں، پاکستان کا آدمی غریب آدمی مر چکا ہے. آپ ٹیکس کا سیلری دیکھیں، آج آپ سلیب ریٹ دیکھیں. مجھے رائٹ نہیں، وہ بالکل ویری فیئر. جی ڈاکٹر صاحب پلیز آپ کی بات آ جائے. I'll wind up on that. جی ذاتی کامنٹری کرنے کے میں صرف 2 فگرز آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. پہلا فگر یہ ہے جو کہلاتا ہے کہ ہمارا جو بیرونی قرضہ ہے وہ ہمارا جی ڈی پی کا کیا پرسنٹیج بنتا ہے. دنیا بھر میں یہ والا ریشو استعمال کیا جاتا ہے. اس وقت پاکستان کا جو بیرونی قرضہ ہے وہ ہمارے جی ڈی پی کا 26% ہے اور یہ پچھلے 6 سالوں کی لوسٹ ترین یعنی کہ کم ترین شرح. 6 سالوں میں 26% پہلے کبھی دیکھا نہیں گیا، جس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا ایکسٹرنل ڈیٹ جو ہے وہ نیچے آ رہا ہے ایز اے پرسنٹیج آف ایز اے ریشو آف جی ڈی پی، اوپر نہیں جا رہا. پہلا تو یہ حقائق ہیں جس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. یہ کتابوں میں چھپتے ہیں، یہ اسٹیٹ بینک کی کتابوں میں چھپتے ہیں. رائٹ، آئی ول ہیو ٹو جینٹلمین انفارچونیٹلی رننگ آؤٹ آف ٹائم. ناظرین دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.